السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں معدے کی کمزوری کے لیے قرآنی عمل سیکھیں گے. کسی کے معدے میں اگر کمزوری ہو تو سورۃ القدر کو 11 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کریں اور مریض کو پلائیں. دن میں 3 مرتبہ یہ دم کیا ہوا پانی پلائیں. اسی طرح 7 دن تک یہ عمل کریں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے معدے کی کمزوری کی شکایت دور ہوگی. ایک مرتبہ سورۃ القدر پڑھ بھی لیتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. اللہ حافظ.